بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. القارعہ, گھڑگھڑانے والی. ملقارعہ, گھڑگھڑانے والی کیا ہے؟ وما ادراک ملقارعہ, اور تم کیا جانو کہ کھڑکھڑانے والی کیا ہے؟ یوم یکون الناس کالفراش المبثوث, وہ قیامت ہے جس دن لوگ ایسے ہوں گے جیسے. وتکون الجبال کالعہن المنفوش, اور پہاڑ ایسے ہو جائیں گے. وتكون الجبال كالعهن المنفوش, اور پہاڑ ایسے ہو جائیں گے جیسے تھنکی ہوئی رنگ برنگ کی بوند. فأما من ثقلت موازينه, تو جس کے اعمال کے وزن بھاری نکلیں گے. فهو في عيشة راضية, وہ دل پسند عیش میں ہوگا. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, اور جس کے وزن ہلکے نکلیں گے. فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ, اس کا مرجع ہاویہ ہے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ, اور تم کیا سمجھے کہ حاویہ کیا چیز ہے؟ نار حامیہ, وہ دہکتی ہوئی آگ ہے.